बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज जुम्मतुल मुबारक के दिन का एक ख़ास अमल, ख़ास दुआ, ख़ास तस्बीह आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ। जो शख्स भी आज जुम्मतुल मुबारक के दिन ये ख़ास तस्बीह, ये ख़ास दुआ सिर्फ एक बार पढ़ लेता है, सिर्फ जुम्मतुल मुबारक के दिन सिर्फ एक बार ये अमल कर लेता है, अमल भी सिर्फ एक ही दिन का है, लेकिन इस अमल की तासीर, ताकत और बरकत ये है कि जब आप इस अमल को करने के लिए बैठते हैं तो अमल खत्म होने से पहले पहले उस बंदे की हर हाजत पूरी हो जाती है, हर मसला हल हो जाता है, हर परेशानियों से इस बंदे को निजात मिल जाती है। क्योंकि देखें, जब आप हजूरिय कल्ब के साथ इस अमल को करेंगे, अल्लाह को राजी करने के लिए, खुश करने के लिए, अपनी दुआ की कबूलियत के लिए इस अमल को किया जाता है, तो उस बंदे की दुआ उसी वक्त अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाती है। और जो लोग ये शिकवा शिकायत करते हैं हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, सिर्फ एक बार जुम्मतुल मुबारक के दिन ये अमल करके दुआ मांग के देखें, इनकी उसी वक्त मांगी हुई दुआ, वो दुआ में कुछ भी मांग सकते हैं। देखें, आप दुआ के अंदर गाड़ी मांग लें, घर मांगे, बंगला मांगे, दौलत मांगे, इज्जत मांगे, शोहरत मांगे, जो आपका दिल करता है जो चाहे मांग ले। अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से, इस दुआ की बरकत से, इन कलामात की बरकत से वो सब कुछ अपने उस बंदे को अता फरमा देता है। तो दोस्तों, इसलिए आज के दिन का ये बड़ा अहम, बड़ा कीमती अमल है। और जुम्मतुल मुबारक का वो मुबारक दिन है जिसको सारे दिनों का सरदार दिन कहा गया है। तो आज वो दिन आ चुका है। हम सारे जुम्मत मुबारक के दिन इस अमल को करके इस अमल से फायदा उठा लें। बस अमल के करने का तरीका बिल्कुल आसान सा है। एक एक लफ्ज मैं इस अमल का समझाऊंगा। आप दुनिया के किसी भी कोने में, पाकिस्तान में रहते हैं, इंडिया में, बांग्लादेश, जिस जगह आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है वहाँ ही इस अमल को किया जा सकता है। और हर मेरी माँ बहन और मेरा इस्लामी भाई, हर कोई इस अमल को कर सकता है। अगर बच्चे भी करना चाहें, वो अपनी जिंदगी को संवारना चाहें, हर मैदान में, इम्तिहान में फतह हासिल करना चाहते हैं, तो वो भी इस अमल को एक मर्तबा करके देखें। अल्लाह की रहमतें उसी वक्त बरसना शुरू हो जाती हैं, अल्लाह का फजल बरसना शुरू हो जाता है। उस बंदे के लिए अल्लाह के नूरी मलाइका दुआ करते हैं। और एक बात मैं आपको बता दूं, हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक शख्स को देखा था जो दुआ मांग रहा था। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को मुखातब फरमा के फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, ये वो शख्स है जिसने ऐसे कलमात पढ़ लिए हैं, ऐसी दुआ को पढ़ लिया है, अब ये अल्लाह की बारगाह से जो भी मांगेगा अल्लाह इस बंदे को अता फरमाएगा। आज वही दुआ जो कोई भी शख्स पढ़े और अल्लाह की बारगाह से मांगे तो अल्लाह ताला इसको खाली नहीं लुटाता, अल्लाह अपने खजाना गैब से इसकी मदद फरमा देता है। आज वही दुआ मैं आपको बताने लगा हूँ। इस अमल की तासीर और ताकत ये है कि दुनियावी बुजुर्गी, बुलंदी, रूहानियत है, पोशीदा राज इस बंदे के लिए खुल जाते हैं और दुनिया में बाइज्जत और खुशबख्त वो इंसान हो जाता है। जो बंदा भी इस दुआ को पढ़ लेता है, हर काम में तरक्की और अजमत पैदा होती है। लोग उस बंदे की तवाज़ुआ और ताज़ीम करते हैं और दीन और दुनिया में सादत मंदी उस बंदे को हासिल हो जाती है। जो बंदा भी ये कलमात पढ़ता है, मैं एक बात वाज़ह करता चलूं कि आपने असूल बरकत के लिए, शिफाए अमराज के लिए, यानी कि जो कोई घर के अंदर बीमार है उसकी शफा याबी के लिए, सेहत और तंदुरुस्ती के लिए भी इस अमल को कर सकते हैं। रिज्क में बेतहाशा बरकत के लिए और ऐसा रिज्क हासिल करने के लिए कि जो सारी जिंदगी आपसे खत्म ना हो। देखिए, अल्लाह के खजाने में कोई कमी नहीं है। वो मालिक कुल है, वो खालिक कुल है। सारे खजाने इसका कब्जा कुदरत में है। हकीकत में हर एक चीज का मालिक और खालिक वही रब है। इसने हर एक चीज को पैदा फरमाया है, हर एक चीज का वो मालिक है। हकीकत में इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर है। हर चीज पे इसका कब्जा कुदरत में है। तो वो जिसको चाहता है वो अपने खजाने अता फरमाता है, जिससे चाहता है वो अपने खजाने वापस ले लेता है। इसलिए दोस्तों, आज जब हम उसको राजी करेंगे तो इंशाअल्लाह वो हमारे ऊपर अपने सारे खजाने खोल देगा। तो हर किस्म की हाजात को पूरा करवाने के लिए, हाजत रवाई के लिए, रफ़ा गुर्बत के लिए, यानी कि गुर्बत का हमेशा हमेशा के लिए खात्मा करने के लिए, इस अमल को और इस तंगदस्ती को खत्म करने के लिए, घर के अंदर से जो तंगदस्ती है, जो परेशानी है, जो घर के अंदर मुसीबतें आई हैं, जो घर के अंदर दुख हैं, इन सारों को खत्म करने के लिए, घर से सफाया करने के लिए, घरों में खुशहाली लाने के लिए, घरों को खुशहाल करने के लिए इस अमल को जुम्मतुल मुबारक के दिन सिर्फ एक मर्तबा करके देखें। रब की रहमतें फौरन बरसना शुरू हो जाती हैं। तो दोस्तों, इसलिए इस अमल को छोड़िएगा ना। आज वो शख्स बड़ा खुशकिस्मत होगा, बड़ा मुकद्दर वाला होगा, बड़ा किस्मत वाला होगा जो आज बावजू होके अदब के साथ, मोहब्बत के साथ, हजूरी कल्ब के साथ इस अमल को आज पढ़ेगा।
अब आपने इस अमल को दिन के किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, रात में भी पढ़ सकते हैं, और जब रात को मगरिब का टाइम होता है तो उस वक्त अगला दिन शुरू हो जाता है। इस्लामी एतबार से तारीख बदल जाती है। गोया कि आज जुम्मतुल मुबारक का दिन और रात शुरू हो चुके हैं, और ये जो रात है ये भी जुम्मे की रात है, दिन जो आएगा वो भी जुम्मे का दिन होगा। तो आज रात भी दिन में भी किसी भी वक्त की कोई कैद नहीं है। और जुम्मतुल मुबारक के अंदर ऐसी घड़ियां होती हैं जिसके अंदर जो भी दुआ मांगी जाए, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं एक ऐसी घड़ी है, एक ऐसा वक्त होता है, इसी में जो बंदा मांगता है, जितना भी रब की बारगाह से मांगता है, अल्लाह अपने इस बंदे को उतना ही अता फरमा देता है। तो आज वो दिन आ चुका है, वो घड़ियां भी आ चुकी हैं, रहमतें भी बरस रही हैं। तो आज बस मांगने की देर है, अल्लाह फौरी तौर पर अता फरमा देता है। इसलिए असूल रहमत के लिए, असूल वलायत के लिए, दीन ईमान की सलामती के लिए, गोया के दीनों दुनिया में कामयाबी का ये बेहतरीन मुजर्रब तरीन अमल है। और दोस्तों, अब आपको यहाँ तक मेरी बात की समझ आ गई होगी। अब आगे चलते हैं। इस अमल की शान को तो समझ लीजिए। अब समझिएगा, जरा बावजू होकर कोशिश कर लें कि अगर तन्हाई मिल जाए, क्योंकि तन्हाई अल्लाह को बहुत पसंद है। तन्हाई में बैठ के आपने सबसे पहले मेरे आका ताजदारे हजरत नबी अकरम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात पे सिर्फ 7 बार दुरूद पाक पढ़ें। कितनी बार? सिर्फ 7 मरतबा। ये एक लफ्ज को मैं दोबारा दोहराता इस वजह से हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। 7 का अदद अल्लाह को बहुत पसंद है, इसलिए अल्लाह ताला ने हफ्ते के दिन भी 7 रखे हैं। और इसी तरह आप खाना काबा के चक्कर जो तवाफ करते हैं वो भी 7 हैं, जमीनें भी 7 हैं, आसमान भी 7 हैं, जन्नत के दरवाजे भी 7 हैं, और इसी तरह अब गैब के दरवाजे भी खुल जाएंगे। और 7 का अदद क्योंकि अल्लाह ताला को बहुत ज्यादा पसंदीदा है, तो इसलिए आज आपने इस 7 के अदद को अव्वल आखिर लाजमी पढ़ना है। अव्वल भी 7 बार और आखिर भी 7 बार आपने पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तो आपने इस तरह इसको पढ़ना है। और इसी तरह दोस्तों, इसके बाद अब जरा समझिएगा, आपने सिर्फ और सिर्फ 41 बार यानी 41 टाइम आपने ये कलमा, ये दुआ पढ़नी है। और ये सूरत के वो अल्फाज हैं जो आपने पढ़ने हैं। इसके साथ अल्लाह ताला के एक इसमें मुबारक बताऊंगा, जिसको आप पढ़ेंगे आपकी हर हाजत फौरी तौर पर पूरी हो जाएगी। अब जब आप इस अमल को देखेंगे, समझेंगे, आपको समझ आ जाएगी कि ये अमल कितनी शान वाला है। क्योंकि इससे पहले जिन लोगों ने पिछले जुम्मतुल मुबारक को इस अमल को किया, अल्लाह के फजलो करम से रब की रहमतों को हासिल किया, बरकतों को हासिल किया। अब इसलिए मैं कहता हूँ कि आप भी आज जुम्मतुल मुबारक के दिन महरूम ना रहें। जो लोग पिछले जुम्मे नहीं कर सके, इस जुम्मे को करें। और पिछले जुम्मे की वीडियो के नीचे कमेंट देखें, अल्लाह के फजलो करम से बहुत सारे लोगों ने इस अमल से फायदा हासिल किया। आज आप भी इस अमल से फायदा हासिल कर लें। इंशाअल्लाह रब की रहमतें खूब बरसना शुरू हो जाती हैं, बरकतें खूब बरसना शुरू हो जाएंगी। बिल्कुल मुख्तसर सा अमल है, परेशान नहीं होना कि मैं नहीं कर सकता, हर कोई कर सकता है। देखिए, बताने में थोड़ा वक्त लगता है, जब करेंगे तो कोई वक्त नहीं लगेगा, सिर्फ चंद मिनटों की बात है। चंद मिनटों के अंदर इस अमल को आप मुकम्मल कर लेंगे। लेकिन खुशी खुजू को जारी रखना है, बड़े अदब के साथ, मोहब्बत के साथ पढ़ना है। लेकिन जब हम किसी आम शख्स का जिक्र करते हैं, आम बंदे का नाम लेते हैं, तो उसका भी हम अदब के साथ लेते हैं, कहीं ये नाराज ना हो जाए। तो जब आदमी उस कायनात के मालिक, जो तमाम जहानों का मालिक और खालिक है, उसका नाम लेना है, तो फिर हमें चाहिए हम सारे अदब अपनी जिंदगी में अपना लें, सारी वो राहतें अपनी जिंदगी में ले आए, हजूरी कलब अपनी जिंदगी में ले आए, अदब के साथ, मोहब्बत के साथ, चाहत के साथ, बावजू खुशबू लगा कर इस अमल को करें। इंशाअल्लाह फिर देखिएगा अपनी जगह से बाद में उठेंगे, मसाइल अल्लाह पहले हल फरमा देगा। तो दोस्तों, इसलिए इस अमल को आपने, क्योंकि ये एक मकबूल तरीन और मुफीद तरीन वजीफा है, हर तरह के मसाइब अलाम से निकलने के लिए, मुश्किलात से निकलने के लिए ये तीर बहदफ है, यानी कि कभी खता हो ही नहीं सकता। अल्लाह के फजलो करम से जब बंदा रब की बारगाह से मांगने के लिए जाता है तो रब इसको अता फरमा देता है। रब बड़ा करीम है, बड़ा रहीम है, वो बड़ा ही या जल जलाली वल इकराम है, इज्जत और जलाल वाला है। तो दोस्तों, इसलिए आज इसकी बारगाह से मांगे, इंशाअल्लाह वो आपकी जिंदगी को 4 चांद लगा देगा, आपके मुकद्दर को चमका देगा, आपकी जिंदगी को चमका देगा, इसरार बातनी का मुशाहदा करने को मिलेगा। दोस्तों, अक्सर बुजुर्गाने दीन का, अल्लाह वालों का ये आजमूदा अमल जो आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ, इंडिया के बहुत सारे लोगों ने इस अमल से फायदा उठाया है, पाकिस्तान के बहुत सारे लोगों ने इस अमल से फायदा उठाया है, दुनिया के कोने कोने में ये अमल किया जाने वाला है।
اس لیے آج جو شخص اس عمل کو کرے گا انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے اس عمل کو، اس وظیفے کو بہت اکثر پائے گا، بہت طاقتور پائے گا۔ یہ روحانیت کا ایک منبع ہے، غیبی اسرار ناموسے کا یہ ایک با کمال تحفہ ہے۔ اس لیے دوستو ضرور پڑھیے گا۔ تو پہلے میں نے آپ کو درود پاک کو 7 مرتبہ پڑھنے کا اول آخر درود پاک کا طریقہ بتا دیا۔ اب اس کے بعد 41 مرتبہ آپ نے سورۃ الفاتحہ شریف، جس کی صرف 7 آیات ہیں، اب 7 کا عدد کا میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا۔ اس کے بعد آپ نے یہ کلمات پڑھنے ہیں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے ذکر کیے تھے، ان کو بھی آپ نے 41 بار پڑھنا ہے۔ اور ذرا سمجھ لیجئے، تاکہ میں ایک مرتبہ پڑھتا بھی جاؤں گا، تاکہ مزید جو شک و شبہات ہیں، جو آپ کو جس بات کی پریشانی ہوگی انشاءاللہ ختم ہوگی۔ اب جب ویڈیو کو سکپ کیے بغیر مکمل دیکھیں گے تو عمل کی مکمل اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے گی۔ یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ آپ کو سمجھ نہ آئے۔ اگر کوئی ان پڑھ بچہ بھی بندہ بھی دیکھ رہا ہوگا تو انشاءاللہ اس کو بھی سمجھ آ جاتی ہے، کیونکہ سمجھا ہی اتنا دیتا ہوں کہ کوئی کسر باقی چھوڑی نہیں جاتی۔ تو آپ نے 41 بار یعنی 41 ٹائم الحمد شریف پڑھنی ہے۔ الحمدللہ بعض لوگوں کو فاتحہ شریف کا نہیں پتا ہوتا، بعض لوگوں کو الحمدللہ شریف کا بھی پتا نہیں ہوتا کہ یہ کیا ہے۔ اتنے بھی ماشاءاللہ ایسے لوگ بھی موجود ہوتے ہیں اور دیکھ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ بعد میں وہ کمنٹ میں پوچھتے ہیں یہ کون سی صورت ہے، یہ کہاں پہ ہے، کیسے پڑھی جائے۔ اس لیے میں پڑھ کے بھی ایک مرتبہ سکھاتا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے آپ نے کیسے پڑھنی ہے۔ اب ہر بار آپ نے بسم اللہ کے ساتھ اس صورت کو پڑھیں۔ اس کے بعد والے جو الفاظ ہیں ذرا ان کو بھی سمجھے گا، وہ بھی آپ نے 41 بار پڑھنے ہیں۔ بس یہ مختصر سا عمل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ صرف آپ نے اس عمل کو 7 سے 10 منٹ میں کیا جا سکتا ہے، کیونکہ پہلے کیا گیا اس لیے تجربات سے گزرا ہے۔ اور اگر کسی کو زیادہ کوئی مطلب اور کوئی تیزی کے ساتھ نہیں پڑھ سکتا، لیکن تیزی کے ساتھ پڑھنا بھی نہیں، مطلب جس نے پہلی مرتبہ یہ الفاظ پڑھنے، اس کے لیے 10 سے 15 منٹ لگ سکتے ہیں۔ لیکن آج اگر آپ جمعہ مبارک کے 24 گھنٹوں میں صرف 15 منٹ نکال کے خشوع خضوع کے ساتھ، محبت کے ساتھ اس عمل کو کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ دنیا کی جو بھی چیز آپ کے ذہن میں فقط گزر جائے گی، اس کا تصور بھی آپ کے خیال سے گزر جائے گا، اللہ وہ بھی آپ کے خزانے غیب سے عطا فرما دے گا۔ تو آپ نے سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے ہر بار بسم اللہ بھی پڑھنی ہے اور الحمدللہ شریف بھی پڑھنی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ آپ نے ادب کے ساتھ، محبت کے ساتھ ایک مرتبہ میرے ساتھ بھی، امید کرتا ہوں سب دوستوں نے پڑھی ہوگی، جنہوں نے نہیں پڑھی وہ ایک مرتبہ پڑھ لیں، اس سے بڑی برکتیں ملیں گی، اس سے بڑی رحمتیں ملیں گی۔ اور جمعہ مبارک کے دن دوستو ایک ہماری خصوصی دعا ہوتی ہے، جو شخص اس دعا کے اندر اپنا نام شامل کروانا چاہتا ہے صرف 11 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ کے کمنٹ میں اپنا نام لکھ دے، اپنا مقصد لکھ دے، انشاءاللہ تعالی ضرور اللہ کے فضل و کرم سے اس کے لیے دعا کی جائے گی۔ انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو ضرور اللہ تعالیٰ اس کی مشکل کو آسان فرما دے گا، اس کی مشکلوں کو حل فرما دے گا، کیونکہ وہ واحد ذات ہے جو ہم سب کی مشکل کو دور فرماتی ہے، ہمارے لیے راستہ کھولتی ہے، ہمارے لیے ہمارے قلب کو کھول دیتی ہے، باطن کو کھول دیتی ہے۔ انشاءاللہ ان اعمال کی وجہ سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے گا تو آپ کے لیے اللہ کی رحمت کے دروازے کھل جائیں گے۔ اب آپ نے اس کے بعد یہ کلمات پڑھنے ہیں جن کا میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا ہے۔ اکثر بزرگان دین ان اسما کے بارے میں فرماتے ہیں کہ یہ اتنے با کمال ہیں کہ اگر کوئی شخص بیمار ہو، اس کے لوائقین کو چاہیے کہ ان کو پڑھ کر پانی کے اوپر دم کر کے پلائیں، انشاءاللہ اللہ شفا عطا فرما دیتا ہے، اور اس کے پڑھنے والا بندہ دوسروں کی نگاہ میں باعزت اور معظم رہتا ہے۔ بزرگان دین جن کو اللہ تعالیٰ نے دائمی عزت سے نوازا ہے، یعنی کہ جن کو ایسی عزت دینی ہوتی ہے کہ جو کبھی ختم نہ ہو، اور جو بندہ ان اسما کا ورد کرتا جاتا ہے، لیکن آج یہ اس وظیفے کے ساتھ ہیں، آپ نے اس کے ساتھ ان کو اسی ترتیب کے مطابق پڑھنا ہے، انشاءاللہ ساری دائمی عزتیں اللہ عطا فرمائے گا، اور ایسی عزت ہوگی کہ دنیا کا کوئی شخص آپ کی اس عزت کو چھین نہیں سکتا۔ اس طرح جو شخص اپنے والدین کی نظر میں گر گیا، مرید پیر کی نظر میں گر گیا، اس کو چاہیے اپنی عزت کو بحال کرنے کے لیے چلتے پھرتے ان الفاظ کو پڑھیں۔ یہ میں نے ایک اضافی طریقہ بھی آپ کو بتا دیا ہے اپنی عزتوں کو بحال کرنے کا، انشاءاللہ تمام خاندانوں کی نظروں میں وہ سر بلند اور مکرم ہو جائے گا، معاشرے کے اندر عزت پائے گا۔ اس لیے یہ الفاظ بھی یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، بعض لوگ اس کو اور طرح بھی پڑھتے ہیں، لیکن آپ کو جیسے تلفظ بتا رہا ہوں اس کے مطابق پڑھیں گے، اسی ترتیب کے برابر۔ انشاءاللہ آج دیکھیں گے آپ کیسے اپنے مقصد میں کامیاب ہوتے ہیں۔
اور میں پہلے بتا چکا ہوں کہ آپ نے اس عمل کو اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے، اپنی حاجات کو پورا کروانے کے لیے اس عمل کو آپ نے اس ترتیب کے ساتھ کرنا ہے۔ اس عمل کی شان اور طاقت یہ ہے کہ ہر دعا کی قبولیت ہوتی ہے۔ جو کچھ پیچھے بتایا وہ سب کچھ انشاءاللہ ملے گا اگر میرے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق آپ اس عمل کو کریں گے۔ یہ ایک بزرگ کا بتایا ہوا، یہ میرا اپنا بھی نہیں بلکہ ایک بزرگ کا بتایا ہوا، آزمایا ہوا، ایک اللہ والے کا بتایا ہوا طریقہ ہے۔ اس کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے، انشاءاللہ تعالی آپ دیکھیں گے یا ذل جلال والاکرام کی کتنی برکتیں نصیب ہوتی ہیں۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے کون سے الفاظ پڑھنے ہیں، ان کی تعداد اس سے بھی کم ہے اور بالکل مختصر سے عمل ہے۔ آپ کی خدمت میں جو پیش کر دیا ہے یہ دیکھنے میں چھوٹا سا ہے، لیکن اس کی شان اور اس کی طاقت، بڑے بڑے اعمال بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، بڑے بڑے وظائف بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کے اندر وہ ساری چیزیں ہیں جو رب کو راضی کرنے والی ہیں۔ اب اس کے بعد آپ نے صرف 20 بار یعنی 20 ٹائم آپ نے یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے۔ میں نے شاید کم تعداد میں پڑھا ہوگا، لیکن آپ نے اس کو 20 مرتبہ یعنی 20 ٹائم پڑھنا ہے۔ آج ہر کوئی اس عمل سے فائدہ اٹھا لے، کیونکہ بہت سارے لوگوں نے اٹھا لیا ہے۔ آپ میں سے جو شخص ابھی تک اپنی دعاؤں کی وجہ سے، قبولیت کی وجہ سے محروم ہے، اس کو کھل کے پڑھے، انشاءاللہ معرفت کے سارے دروازے اللہ اس بندے کے لیے کھول دیتا ہے۔ رزق تو بڑھنا کوئی معمولی سی بات ہے، اگر ان ناموں کو پڑھ کے یا اللہ یا محمد کو رب کی بارگاہ سے سونا چاندی عزت بھی جو مانگے گا نا، اللہ عطا فرمائے گا۔ تندرستی بھی نصیب ہوگی، ہر نیک کام کرنے کی توفیق بھی ہوتی جائے گی، گھر میں خیر و برکت پیدا ہوتی جائے گی، اور شیطانی حملوں سے اللہ محفوظ فرما دیتا ہے، اور دل اللہ کی یاد کی طرف خوب مائل ہوتا ہے۔ عزت اور دولت میں بھی بے حد اضافہ ہوتا ہے، لوگوں کے دلوں میں قدر اور محبت پیدا ہوتی ہے۔ اس سے بڑھ کر اور کتنے فائدے چاہیے، اور اللہ تعالیٰ خاتمہ بالایمان بھی ضرور فرماتا ہے، اور ہم سب دعا گو ہیں، اللہ تعالیٰ سب اہل ایمان کو خاتمہ بالخیر عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو اس کے بعد 20 مرتبہ یہ الفاظ آپ نے پڑھنے ہوں گے۔ یہ دونوں الفاظ کے بارے میں ذکر کر دیتا ہوں، بس اتنا سا عمل ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ الفاظ ہیں، اس کا مطلب ہے بلندی، اللہ تعالیٰ بلندی عطا فرمائے گا، وہ دولت کی بلندی ہو، وہ عزت کی بلندی ہو، وہ شہرت کی بلندی ہو، وہ کوئی بھی دنیا کی جس طرح کی جو بلندی چاہتے ہیں، جس طرح کا آپ اپنا وقت بلند کروانا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اسی طرح آپ کے نصیب کو بلند کرے گا، آپ کے بختوں کو بلند فرمائے گا۔ بس آخری الفاظ سنیے گا، اور اس کو میری طرف سے آپ اس عمل کو ایک مرتبہ کر کے دیکھیے گا، ہمارے بزرگوں کا، اللہ والوں کا بتایا ہوا یہ عمل کر کے دیکھیے گا انشاءاللہ۔ جمعۃ مبارک کے دن کیسے آپ کی قسمت سنورتی ہے، کیسے مقدر سنورتا ہے، یہ کرتے ہی آپ کو پتہ چل جائے گا۔ اور سب سے آخر میں آپ نے 20 مرتبہ آپ نے یہ الفاظ پڑھنے ہیں، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یہ پڑھنے ہیں۔ میرے بھائیوں پھر ذہن میں رکھیے کہ آخری دفعہ جو آپ نے لاسٹ وظیفہ کرنا ہے وہ 20 مرتبہ آپ نے یا ارحم الراحمین پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ پھر دیکھیں کیسے آج اللہ کی برکتیں، کیسے آپ کی حاجات پوری ہوتی ہیں، کیسے اللہ تعالیٰ مالی اعتبار سے، غیبی اعتبار سے مدد فرماتا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ آپ اس کی برکات سے انشاءاللہ محروم نہیں رہیں گے 100%، بلکہ 1000% جس کو مجرب ترین کہا جائے تو یہ وہ عمل ہے۔ تو دوستو یہ الفاظ، یہ یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، ان کو آپ نے 20 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اس کے بعد درود پاک کا جتنا بتایا وہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد صرف اللہ کی بارگاہ میں اپنی حاجت کی دعا کرنی ہے انشاءاللہ۔ یہ عمل ختم ہونے سے پہلے اللہ تعالیٰ مشکلیں ضرور آسان فرما دیتا ہے، حل فرما دیتا ہے۔ عمل کو ضرور کر کے فائدہ اٹھائیں، عمل نہایت قیمتی ہے، اس کو مکمل سمجھ کے پھر کریں گے تو فائدہ انشاءاللہ 100% ہوگا۔ دعا ہے رب کریم میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اپنے پیاروں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر لازمی کیا کریں، جو کہ میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ کوئی اچھی بات کسی کے ساتھ شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے، اور اللہ پاک صدقہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہے، صدقہ کرنے والوں کے رزق میں برکت ڈالتا ہے، صدقہ کرنے والے کی پریشانیوں کو اور بیماریوں کو دور فرماتا ہے۔ تو میرے بھائیوں اچھی بات کو لازمی شیئر کیا کرو، یہ بات شیئر کرنا بھی صدقہ جاریہ ہے، اس لیے اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال
آپ کو روزانہ ہمارے چینل پر سننے کو ملتے رہیں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آخر میں تمام بہن بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہم نے درود پاک کی محفل کے سلسلے کا آغاز کیا ہوا ہے، جس میں روز کی بنیاد پر نماز عصر کے بعد درود پاک پڑھا جاتا ہے، جن میں بزرگوں کی کثیر تعداد ہوتی ہے، جن کی دعاؤں میں بہت زیادہ اثر ہوتا ہے۔ اور ناظرین کرام، آپ جانتے ہیں کہ درود پاک پڑھ کر کی جانے والی دعائیں کبھی رد نہیں جاتی۔ اگر آپ بھی درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعاؤں میں اگر آپ بھی اپنا نام شامل کروانا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا لازمی ہے، اور ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور جس مقصد کے لیے دعا کروانی ہے وہ مقصد ضرور لکھیں، تاکہ جو ایک سلسلہ ہے، ہمارا جو قافلہ ہے، اس کا حصہ آپ بھی بن جائیں، تاکہ ہمارے جو بتائے وظائف ہیں وہ آپ تک پہنچ سکیں اور آپ بھی زندگی کو آسان بنا سکیں۔ اور بہت سے بھائیوں اور بہنوں کے جو دعا میں شامل ہونے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کرتے ہیں اور اپنے اپنے مسائل بیان کرتے ہیں، تو ان سب کے لیے دعائیں کرائی جاتی ہیں، جن سے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگوں کے مسائل حل ہوتے ہیں الحمدللہ۔ انشاءاللہ آج آپ کی ہر حاجت پوری ہونے والی ہے۔ بس سچی نیت کے ساتھ اور پورے کامل یقین کے ساتھ اس وظیفے کو بتائے ہوئے طریقے کے مطابق پڑھ لیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اسلامک وظائف سننے کے لیے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اور محترم ناظرین کرام، اپنے رزق میں برکت، وسعت اور کشادگی کے لیے اللہ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھا کریں۔ کنجوسی مت کیا کریں، کیونکہ جب اللہ پاک سے مانگنے کی باری آتی ہے تو ہم کروڑوں نہیں اربوں مانگتے ہیں، اور اللہ پاک کا ایک نام لکھنے میں سوچ میں پڑ جاتے ہیں۔ تو جب اللہ پاک نے ہی ہماری ہر مشکل دور فرمانی ہے، اور بے شک وہ دور فرماتا ہے، تو اللہ پاک سے محبت کے اظہار کے لیے ایک نام کمنٹ سیکشن میں لازمی لکھ دیا کریں۔ جزاک اللہ۔